السلام علیکم ناظرین، یہ راولپنڈی کی یونین کونسل 28 کا علاقہ ہے اور ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہیں یو سی 28 کے سابق ناظم ساجد عباسی۔ ان سے کرونا وائرس کی وجہ سے موجودہ صورتحال پر گفتگو کریں گے۔ جی ساجد عباسی صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سپیڈ نیوز کے نمائندہ جناب کیانی صاحب کو بےحد مشکور ہوں کہ وہ مسلم ٹاؤن تشریف لائے اور اس وقت جو ہنگامی صورتحال میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو احتیاطی تدابیر کے حوالے سے میرے خیال میں پورا دن میڈیا، سوشل میڈیا، ہر جگہ پہ باور کروایا جا رہا ہے کہ کس طرح احتیاطی تدابیر کرنی ہے۔ اس وقت مخیر حضرات ہیں، ان سے میں یہ کہوں گا کہ اس وقت ہماری ضرورت یہ ہے کہ مجھے پتہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ لوگ کرونا سے نہیں مریں گے، خوف سے مریں گے، بے روزگاری سے مریں گے، بھوک سے مریں گے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ مل جل کر جو اس وقت ہمارے پوری دنیا میں آفت آئی ہے، اس سے نپٹنے کے لیے اللہ سے توبہ کریں اور گھروں میں زیادہ سے زیادہ بیٹھ کے عبادت کریں، دعائیں کریں۔ اس کے ساتھ جو لوگ سفید پوش ہیں، بے روزگار ہیں، جو اس وقت بری طرح سے پس رہے ہیں، گلی میں اگر میری گلی میں 40 گھر ہیں تو 10 گھر ایسے ہوں گے جو کمزور ہوں گے۔ تو میں سب بھائیوں سے یہ کہوں گا، اہل محلہ سے، کہ یہ جو 10 گھر کمزور ہیں، 30 گھروں کا کام ہے کہ وہ ان 10 گھروں کو اس مشکل ٹائم میں چلائیں۔ کچھ لوگوں نے یہ بزنس بنایا ہوا ہے، وہ پورے پنڈی کے اندر گھومتے ہیں اور راشن جمع کر کے بیچتے ہیں، لیکن جو سفید پوش لوگ ہیں جن کے گھر میں کھانے کے لیے نہیں ہے، ان کو پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے۔ جیسے کہ سننے میں آ رہا ہے 12,000، 4,000 وہ ہو سکتا ہے ڈلیور کریں، لیکن ہمارے یہاں پہ جو نمائندے الیکشن پہ کروڑوں روپے لگاتے ہیں، وہ اس وقت سو رہے ہیں۔ میرے خیال میں، میں تو ان سب سے یہی کہوں گا کہ اس وقت سیاست سے بالا تر ہو کر انسانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے غریبوں کی خدمت کریں۔ رکشے چلا رہے جی، بس روڈ بند ہے، ہم 10-15 دن سے، ہم آپ کو پتہ ہے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، مالک مکان آ جاتے ہم کرے کدھر سے دے دیتے، بل کدھر سے دے دیتے، ہم 2 مہینے کا بل آ گیا، ٹھیک ہے، ہم کدھر سے دیں گے؟ تو ہمارا کاروبار بالکل بند ہے، روڈ پہ نکلتے ہیں ٹریفک والے پکڑتے ہیں، اور بہت پوزیشن خراب ہے بازار کی۔ میں رنگ پالش کا کام کرتا ہوں اور مزدور ہوں اور محنت سے ہی اپنا گھر چلاتا ہوں۔ اس وقت تو کاروبار زندگی سب کچھ بند ہوا ہوا ہے، کاروبار ہے نہیں بالکل، اور دکانیں بھی بند ہیں، اور کسی قسم کا کوئی کاروبار نہیں چل رہا۔ یہ بس ریڈیو والے جو ہیں چاند، ان کی بدولت تھوڑا بہت کاروبار چل رہا ہے، جو روزگار وغیرہ، راشن وغیرہ لوگ گھروں میں لے کے جا رہے ہیں۔ تو یہ کاروبار کھولنے کا آڈر کریں اور ایک بیریئر سا لگا دیں، آپ دکاندار کو کہیں کہ وہ بیریئر لگائے اور گاہک کو اتنا کہے کہ فاصلے پہ رہ کے آپ خریداری کر لیں، تو رش نہ بنائیں۔ کاروبار کھلنے سے یہ ہے کہ کم سے کم یہ بچے ہیں اور گھروں میں عورتیں ہیں، بوڑھے ہیں، تاکہ وہ خوراک تو کھا سکیں۔